أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على رسوله الأمين أما بعد जिस तरह आपको याद होगा कि हमने पिछले क्लास में इस वाले चार्ट को जो है ना वो मुकम्मल किया था। अ, और हमने ये देखा था कि वो अल्फाज जो हरकत के साथ अपने इराद को जाहिर करते हैं, इनकी कौन कौन सी सूरतें हैं, और फिर ये रफ़ा, नस्ब, जर और जज़म की हालत में कौन सी सूरत इख्तियार करते हैं। इसमें हमने इसमुल मुफरद को देखा था और इसके मुनसरिफ और गैर मुनसरिफ को देखा था। जमु तकसीर को देखा था, इसके मुनसरिफ और गैर मुनसरिफ को देखा था। जमु मुअन्नस सालिम को देखा था, इसमें इसकी रफा, नसब और जर की हालत को देखा था। और फेल मुजारे, इसके सही और मुअत्तल की शक्लें, इनको भी देखा था। पहले जो हम करने वाले हैं वो ये कि पहले असल में मेरा इरादा ये था कि आज हम आगे बढ़ेंगे, जमू मुअन्नस सालिम से आगे बढ़कर मुसन्ना या डुअल या जिसको तस्निया कहते हैं वो, और जमू मुजक्कर सालिम, ये दो करेंगे इंशाल्लाह। इरादा भी वही है, लेकिन कुछ क्वेरीज बार बार स्टूडेंट्स की तरफ से आ रही थी कुछ असाइनमेंट्स को लेकर। तो मुझे ये महसूस हुआ कि या तो स्टूडेंट ने असाइनमेंट को समझा नहीं, या फिर उन्हें कुछ मसाइल हो रहे थे। तो मेरा इरादा ये है कि पहले कुछ मिनट जो है वो असाइनमेंट को डिस्कस करके हम गुजार लें और इसको मिलकर सॉल्व कर लेते हैं। और फिर जो बकिया हिस्सा होगा, जो रिमेनिंग टाइम होगा, वो इंशाल्लाह हम कुछ नए कॉन्सेप्ट्स को समझने के लिए डेडिकेट करेंगे इंशाल्लाह। ठीक है। तो पहला जो असाइनमेंट हमने दिया था ना वो जमा मुअन्नस सालिम से मुताल्लिक था। जमा मुअन्नस सालिम में आपको याद होगा कि जमा मुअन्नस सालिम में रफा की हालत पेश के साथ होती है, मुस्लिमातुन, और आपको पता है कि इसके आखिर पर अलिफ और ता आता है। और नस्ब और जर की हालत में एक जैसे होते हैं, मुस्लिमातिन और मुस्लिमातिन, यानी दोनों में कसरा आते हैं। आतिन और आतिन की आवाज दोनों में आएगी, यानी नस्ब और जर की हालत एक जैसे हैं, रफा की हालत पेश के साथ है। ये चीज आपके जहन में हर हर वक्त होनी चाहिए कि जम्मू मुअन्नस सालिम में रफा की हालत पेश के साथ और नस्ब और जर की हालत कसरा के साथ आया करती है। मैंने जो एक्सरसाइज आपको दिया था वो ये था कि ये कुछ कुरान की आयतें और कुछ हदीसें थी। मैंने ये कहा था कि इसमें आप जम्मू मुअन्नस सालिम को पहचानें। ठीक है। और फिर मैंने कहा था कि आप वो सोचने की कोशिश करें कि क्या ये रफा की हालत में है, क्या ये नसब की हालत में है, और क्या ये जर की हालत में है। मैंने आंसर्स बकायदा नहीं चाहे थे। ठीक है। मैंने कहा था सिर्फ सोचने के लिए। क्यों? क्योंकि नसब और जर की हालत एक जैसे लगते हैं। तो हमें कैसे पता चलेगा कि ये कौन सा नसब है, कौन सा जर है। रफा की हालत तो हम पहचान सकते हैं क्योंकि वो पेश के साथ होती है, लेकिन नसब और जर में थोड़ी सी मुश्किल होती है। और यही मैं आप लोगों को ऑब्जर्व करने के लिए कह रहा था कि इसको आपको ऑब्जर्व करना है कि क्या आप पहचान सकते हैं या नहीं सकते, या आपको कुछ एडिशनल चीजें चाहिए होंगी। बस यही मेरा टास्क था। और फिर जिन लोगों ने इसको यानी आइडेंटिफाई कर लिया था कि ये जमा मुअन्नस सालिम है, मैंने कहा था कि आप इसका मुफरद भी बताइए, यानी सिंगुलर में इसका कौन सा वर्ड है। मिसाल के तौर पर अगर आपने मुस्लिमातुन आइडेंटिफाई किया है तो इसका सिंगुलर क्या होगा? मुस्लिमातुन। तो ये मैंने कहा था कि आप इसको आइडेंटिफाई करें। फिर ये हुआ कि कुछ लोगों ने मुझे इसके माने भी पूछना शुरू कर दिए कि इस खुतवातुन का माना क्या है, फतेयातुन का माना क्या है, वगैरह वगैरह। तो मैंने कहा कि इसको जो है ना वो क्लास में ही फिर डील कर लिया जाए। तो ये पहला असाइनमेंट था। दूसरे असाइनमेंट पे हम इसके बाद आएंगे। तो पहले जल्दी से ज्यादा वक्त ना लगाते हुए पहले हम सिर्फ जमा मुअन्नस सालिम कौन कौन से अल्फाज हैं इन आयतों में उनको देखते हैं, और इनका मुफरद क्या है वो हम आइडेंटिफाई करते हैं, और उसका मीनिंग क्या है इंशाल्लाह। ठीक है। तो पहला यही होगा, तो शुरू करते हैं। बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। क़ाल तआला वला तत्तबिउ खुतुवातिश शैतान। ठीक है। अब यहां पर अगर आपको आइडेंटिफाई करना है कि जमा मुअन्नस सालिम कौन सा है, तो आपको क्या करना होगा? आपको सबसे पहले वो अल्फाज ढूंढने होंगे जिसके आखिर पर अलिफ और ता आते हैं, राइट। तो आपने वाव से स्टार्ट किया, लाम से स्टार्ट किया, लाम अलिफ, तत्तबिउ इसमें भी नहीं है आखिर पर। फुतुवात में एक दिख रहा है था, लेकिन इससे पहले अलिफ वाजे नहीं है। अश-शैतान में तो बिल्कुल भी नहीं है। तो अब ये जो रस्मुल मुसहफ है ना, रस्मुल जो मुसहफ है, मुसहफ उस्मानी में, इसमें चीजों को
ایک خاص انداز سے لکھی جاتی ہے. کچھ لوگوں کو شاید معلوم ہوگا، جن کو نہیں معلوم ان کے لیے میں بتا دیتا ہوں. یعنی رسم المصحف میں، رسم المصحف میں اگر مثال کے طور پر آپ کو لکھنا ہے ہو، ہو تو مسئلہ ہو رہا ہے، یہ رک جائے میں اس کو دوسرے اسکرین پہ لے جاتا ہوں. جی، یہاں پہ مثال کے طور پر لکھنا ہے مجھے ہو تو وات، ٹھیک ہے. تو ہو تو واتن اگر مثال کے طور پر مجھے لکھنا ہے تو آئیڈیلی اس طرح ہونا چاہیے ہو تو واتن، لیکن رسم المصحف میں ایک ڈیگر الف یا کھڑا الف واؤ پر اس طرح لگا دیا جاتا ہے. تو اس سے آپ کو دھوکہ نہیں کھانا ہے، یہ اصل میں واؤ کے بعد ایک باقاعدہ جس طرح الف ہوتا ہے وہی ہے، ٹھیک ہے. تو یہ آپ کو سمجھنا ہے کہ یہاں پر یہ جو خطواتن ہے نا، یہ اصل میں خطوات، خطوات ہے، ٹھیک ہے، واؤ کے بعد الف، ٹھیک ہے. تو یہ خطوات ہے، جس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ کیا ہے، جمع مؤنث السالم ہے، خطوات. اور یہ کس شکل میں آیا، خطواتی کی شکل میں آیا، خطواتی، خطواتی کی شکل میں آیا. یعنی یہ اصل میں تھا خطوات الشیطان، ٹھیک ہے، اس طرح خطوات الشیطان. پہلے یہ خطواتن تھا، خطواتن، اور پھر اس کو مضاف مضاف الیہ، جیسے عبد اللہ، عبدن اور اللہ کو جوڑنے سے عبد اللہ، اس کی تنوین چلی جاتی ہے. اسی طرح خطواتن کو جب ہم مضاف کرتے ہیں تو کیا بنتا ہے، خطوات الشیطان، شیطان کے خطوات. خطوات کیا ہے یہ بھی ہم آتے ہیں. تو یہ خطوات الشیطان تھا، لیکن یہ کسی وجہ سے نصب یا جر کی حالت میں جا کر خطواتی بن گیا، کیونکہ ہم جانتے ہیں کہ نصب اور جر کی حالت میں یہ کیا ہونا چاہیے، دو کسرہ کے ساتھ آنا چاہیے. تو چونکہ اس آیت میں اگر آپ غور کریں، یہ کیا ہے، وَلَا تَتَّبِعُوا خُطُوَاتِ الشَّيْطَانِ، یہ دیکھیں تی ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ یہ یا تو نصب یا جر کی حالت میں. کون سی حالت میں ابھی وہ ہم نہیں ڈسکس کر رہے، ہم یہ سب سمجھنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ یہ صرف ممکن ہے یا نصب یا جر کی حالت میں ہو، رفع کی حالت میں تو نہیں ہے. اچھا، جب یہ لفظ خطواتن ہمیں سب پتہ چل گیا کہ یہ اصل یہ لفظ کیا ہے، خطواتن، تو پھر اس کا مفرد کیا ہے، اس کا سنگولر ورڈ کیا ہے. عام طور پہ ہم سب یہ دیکھتے ہیں کہ مسلمتن، مثال کے طور پر مسلمتن جو لفظ ہے نا، مسلمتن، سوری، مسلمتن جو لفظ ہوتا ہے اس کا اس سے ہم کیا بناتے ہیں، جمع مؤنث السالم، مسلماتن، اس طرح بناتے ہیں نا، مسلماتن. اچھا، اب ہم کیا کہہ رہے ہیں کہ مسلماتن سے ہمیں آئیڈینٹیفائی کرنا ہے کہ اس کا سنگولر کیا ہے، اس کا مفرد کیا ہے. تو ہم کیا کہہ رہے ہیں، الف تا کو ہم ہٹا دیں گے اور آخر پر کیا لگا دیں گے، گولتا لگا دیں گے. تو مسلماتن سے مسلمتن، مسلماتن سے مسلمتن. تو خطواتن سے کیا بننا چاہیے آئیڈیلی، اگر میں لکھوں خطواتن، خطواتن سے پھر اگر اس کا سنگولر بنانا ہے تو کیا بننا چاہیے آئیڈیلی، ہو، آپ لوگ ہیلپ کریں، خطوتن بننا چاہیے. میری آواز آ رہی ہے یا نہیں آ رہی، مجھے ایسا لگ رہا ہے صرف میں خود بات کر رہا ہوں اپنے آپ سے. آپ کی آواز آ رہی ہے، یہاں پہ خواہ پر پیش آئے گی یا زبر آئے گی واحد میں؟ نہیں، ابھی ہم، ہاں ابھی میں بتاتا ہوں، ٹھیک ہے. یہ جو خطواتن ہے آئیڈیلی، اگر میں سمپل قاعدے کے حساب سے چلوں تو مسلماتن سے اگر واحد بننا ہے تو کیا بنتا ہے، مسلمتن. یعنی یہ صرف الف اور تا کو ہٹانا چاہیے ہمیں، باقی یہ ایک گولتا لگ جانا چاہیے. تو خطواتن سے خطوتن بننا چاہیے آئیڈیلی. تو اسی طرح ہونا چاہیے نا کہ خطواتن سے جی خطوتن بننا چاہیے، جیسے مسلماتن سے مسلمتن اس کا واحد. تو خطواتن سے خطوتن. لیکن عرب خطوتن استعمال نہیں کرتے، ان کے یہاں خطواتن کا جو واحد ہے وہ ہے خطوتن، ٹھیک ہے. مریم آپ یہ چیز نوٹ کریے گا، ٹھیک ہے. یہ
खुतवतुन होता है, खुतवतुन, खुतवातुन से खुतवतुन। अच्छा, ये जो खुतवतुन है, ये असल में कहते हैं दो पैरों के बीच का जो फासला होता है जब इंसान चलता है, जिसको फुट स्टेप्स कहते हैं, उसको खुतवतुन कहते हैं। और एक लफ्ज होता है खतवतुन। खतवतुन चलने को कहते हैं, खतवतुन चलने को कहते हैं। और इसकी जमा जो है वो खतवातुन है, खतवातुन। खतवतुन हा पर जबर के साथ, इसकी जमा है खत खतवातुन, ठीक है, खतवातुन। और खुतवतुन की जमा है खुतुवातुन, ठीक है। तो ये दोनों में जरा फर्क है। तो इसको आपको नोट करना है कि जो अल्फाज कुरान मजीद में आए हैं, ये खुतुवातुन है, जिसका वाहिद खुतवतुन है, खुतवतुन, ठीक है, ना कि खुतुवतुन। तो पर पेश नहीं है, खुतवतुन, ठीक है, खुतवतुन, ये इसका वाहिद है। क्लियर है? जिसका माना फुटस्टेप, या आप कह लें कि चाल भी कह सकते हैं, चाल, ठीक है, वाज़ेह, जी। ठीक है। और अगला लफ्ज क्या है? वला तुकरिहु फतायातिकुम, फतायातिकुम अलल बिगा। अब यहां पर अगर आप नोट करें तो यहां पर जो लफ्ज है वो इस तरह है। अच्छा, ऊपर लिख रहे, ये लफ्ज है असल में फतायातिकुम, इस तरह, फतायातिकुम, फतायातिकुम। अच्छा, ये जो फतायातिकुम है, ये असल में फतायाती और कुम के साथ आया है, फतायाती कुम। यानी ये भी मुजाफ मुजाफ इलैहि है, कुम एक जमीर है तुम सब के लिए, और लफ्ज है फतायातुन, फतायातुन। अब ये भी कसरा के साथ आया है, अगर आप नोट करें। अगर नहीं समझ में आए ना तो प्लीज मुझे टोकिएगा, ठीक है। वला तक तुकरिहु फतायातिकुम, देखिए यहाँ पर या पर जबर है, असल में ये खड़ा जबर की तरह लिखा हुआ है, फतायातिकुम अलल बिगा। तो ये जो फतायात है ना, फतायात, यही हमारा जमा मुअन्नस अस्सालिम है, फतायात, फतायातिकुम। और ये जाहिर है कि कसरा के साथ है, तो या तो ये नसब या जर की हालत में होगी। हम इसको अभी डिस्कस नहीं करें, लेकिन हमें ये जरूर समझ में आ रहा है कि ये रफा की हालत में नहीं है। तो लफ्ज क्या बनता है हमारा? फतह या तुन, फतयातुन। अब जब ये फतयातुन बन गया, तो इसका वाहिद फिर क्या है? इसका वाहिद क्या है? इसका वाहिद है, जी बोले, फतातुन। फतातुन, फतातुन। फतातुन कहते हैं यंग फीमेल को। एक लफ्ज है अरबी में फतन, फतन या अलफता भी बोल सकते हैं, फतन, ठीक है, फतन। फतन कहते हैं नौजवान लड़के को। और नौजवान आ, यानी बालिग होने से लेकर, यानी उसके मैनहुड तक जाने तक, ठीक है, रुजूलियत तक उसके जाने तक जो दौर होता है, जिसको टीनेज भी कह सकते हैं, उसको फतन कहते हैं। इसी का फीमेल है फतातुन, इसी की फीमेल है फतातुन। तो फतातुन की जमा फतायातुन होता है। फतातुन एक फीमेल, यंग फीमेल, और इसकी जमा फतायातुन, फतायातुन। अगर आपने नोटिस किया होगा कि इसके आखिर पर क्या है? अलिफ है यहाँ पर, गोलता से पहले। और हमने पढ़ा था ना कि जब अलिफ होता है, तो अलिफ को हम जब जमा मुअन्नस सालिम में कन्वर्ट करते हैं, तो हम इसको या में कन्वर्ट कर देते हैं, या में कन्वर्ट कर देते हैं। जैसे हमने देखा था एक लफ्ज, जैसे मिसाल के तौर पर अक़सा, अक़सा, ठीक है, अक़सा, इस तरह देखा था ना हमने, अक़सा। तो अक़सा जो लफ्ज था, ये सॉरी गलत हो गया, अक़सा इस तरह देखा था। अब इस लफ्ज को अगर हम जब प्लूरल करते हैं जमा मुअन्नस सालिम में, तो ये क्या बनेगा? अक़ सयातुन। अक़सायातुन, अक़सायातुन। इसी वजह से फतातुन से फतायातुन, अगर आप इसको देखें, फतातुन से फता, और इस अलिफ को या में कन्वर्ट कर दिया जाता है, फतायातुन, ठीक है।
تو فتاتن سے فتیاتن. اچھا فتن جو ہے یہ مذکر لفظ ہے، یعنی ایک کوئی میل، یعنی ینگ میل. اس کی جمع کیا ہے؟ فتیتن. ٹھیک ہے، فتیتن آپ نے سورہ کہف میں پڑھا ہوگا نا. از اول فتیتو، از اول فتیتو. فتیتو یعنی جی فتن کی جمع. ٹھیک ہے، فتن کی جمع فتیتو. اس کی جمع فتیتن آتا ہے، فتیتن. اور بھی اس کی جمع ہے، میرے خیال سے ایک آ، فتین یا اس طرح کچھ آتا ہے، فتیان یا فتیان اس طرح بھی آتا ہے. لیکن فتیتن بھی فتن کی جمع ہے، یہ مذکر کے لیے. یہ جسٹ ایڈیشنل انفارمیشن آپ کے لیے، ٹھیک ہے، تاکہ اس لفظ کا معنی آپ کو بتاؤ. فتن سے فتیتن، کئی سارے میل، ینگ میلز. اور فتاتن سے فتیاتن، کئی ساری ینگ فیمیلز. ٹھیک ہے. اچھا، یہ ہو گیا. اگلا، اگلا لفظ کون سا تھا؟ والمؤمنون والمؤمنات. یہ تو بڑا آسان ہے. المؤمنات، المؤمنات، اس کا واحد کیا ہوگا؟ یہ تو بڑا آسان ہے نا، یہ تو رفع کی حالت میں ہے. المؤمنات، المؤمنات م... یعنی مؤمناتن تھا، مؤمناتن میں الف لام جوڑ کر المؤمنات. اور المؤمنات یہ کس کا جمع ہے؟ مؤمناتن، مؤمناتن کی جمع ہے نا. مسلماتن سے مسلماتن، مؤمناتن سے مؤمناتن. اور مؤمنہ اس کو کہتے ہیں، یہ مجھے بتانے کی ضرورت نہیں ہے. ایسا ہی ہے نا؟ کیا مؤمنہ، مؤمناتن کا معنی بھی بتانا پڑے گا؟ ایمان والی عورت، جس کے پاس ایمان ہو، فیمیل. واضح ہے نا یہ؟ جی الحمدللہ. ٹھیک ہے، بارک اللہ فیک. یہ ہے بہت بیسک چیزیں، ٹھیک ہے، لیکن مجھے تھوڑا سا بتانا پڑ رہا ہے کیونکہ مجھے یہ لگ رہا تھا کہ آپ لوگوں کو، کچھ لوگوں کو، سب کو نہیں، کچھ چیزیں نہیں سمجھ میں آئی. اچھا، اگلا لفظ ہے الحمد للہ الذی خلق السماوات والارض. ٹھیک ہے، باقی میں نہیں جا رہا، اور آگے بھی ہے وجعل الظلمات والنور، وجعل الظلمات والنور. ٹھیک ہے. تو یہاں پر السماواتی، خلق السماواتی. اب یہ لفظ جو اگر آپ دیکھیں، یہ اس لفظ کو اگر آپ دیکھیں، یہ لفظ ہے السما، السماواتی، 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 ان پر شدہ، السماواتی. ظاہر ہے کہ اگر یہ کسرہ کے ساتھ ہے، یعنی یہ رفع کی حالت میں نہیں ہے. ٹھیک ہے، یا تو یہ نصب یا جر کی حالت میں ہوگی. اور اس اگر اس کو رفع کی حالت میں لے جاتے ہیں تو یہ کیا بننا چاہیے تھا؟ السماواتو. اچھا، اگر میں پوچھوں کہ اس کا واحد بنائیں، تو آپ کو یاد ہوگا کہ مثال کے طور پر ہم نے کیا تھا صحرا، صحرا، صحرا. صحرا ہم نے کہا تھا کہ یہ ایک لفظ ہے، یہ مؤنث ہے. اس کی جب جمع ہم کریں گے تو یہ کیا بنے گا؟ صح، صحراوات. صحرا واتن، صحرا واتن. کیوں؟ ہم نے کہا تھا کہ یہ جو حمزہ ہوتا ہے آخر پر، اس حمزہ کو ہم واؤ میں کنورٹ کر دیتے ہیں. ٹھیک ہے. اچھا، میں نے الف نہیں ڈالا نا، پھر سے وہی غلطی کی. صحرا واتن. ٹھیک ہے، صحرا واتن، سماوات، السماوات. جی، صحراء، صحراء سے صحراوات، اس حمزہ کو ہم نے واؤ میں کنورٹ کر دیا. یہ ہم نے پچھلے کلاس سے پڑھا تھا کہ جمع مؤنث سالم میں اگر حمزہ آئے آخر پر واحد میں، تو اس کو جمع میں ہم واؤ میں کنورٹ کر دیتے ہیں. تو یہ کیا بن جاتا ہے؟ صحراوات. تو اب یہاں پر اگر آپ لفظ دیکھیں، لفظ کیا ہے؟ السماوات. دیکھیں یہاں پر السماوات، دیکھیں السماوات، السماوات، السماوات اس طرح ہے. اور رسم المصحف میں وہ اس طرح لکھ دیتے ہیں السماوات، اور اس کو بھی اس طرح لکھ دیتے ہیں وہ بعض السماوات. ٹھیک ہے. تو یہ کیا ہے؟ السماوات لفظ ہے. اب آپ اس سے کنورٹ کریں، صحراوات سے، صحراوات سے آپ کنورٹ کریں، صحراوات السماوات. تو اس سے کیا بننا چاہیے؟ اس، س- السماء، السماء. دیکھیں آپ،
सही बन रहा है कि नहीं? अस्समाउ, अस्समाउ से देखिए, अस्समाउ, अस्समावातु, अस्समावातु, अस्समावातु से अस्समाउ। ये जो वाव आ रहा है ना, ये इसकी निशानी है कि इसके ओरिजिनल लेटर में हमजा मौजूद था। अस्समावातु से अस्समाउ। बात आ रही है समझ में जो मैं बता रहा हूँ? हर किसी के समझ में आई बात जो मैं बता रहा हूँ कि ये क्यों अस्समावातु से अस्समाउ बना है? जी। बाकी जरा खामोश है। सिस्टर जी, करण। मुझे भी समझ आई है। जी ठीक है। तो हाँ, अस्समा किसको कहते हैं? अस्समा यहाँ पर आसमान मुराद है, लेकिन अस्समा हर उस चीज को कहते हैं जो आपके ऊपर हो और छत नुमा हो, आपको घेरे हुआ हो, यानी आपके ऊपर जैसे साया फगन हो। ठीक है? तो एनीथिंग विच कवर्स यू फ्रॉम द टॉप इज कॉल्ड अस्समा। ठीक है? छत को भी अस्समा कहते हैं। तो जैसे कि हमारे ऊपर एक छत है जिसको आसमान कहते हैं। तो अस्समा एक आसमान, अस्समावात कई सारे आसमान है। ठीक है? तो ये हो गया, ये लफ्ज भी हो गया। अच्छा, फिर अगला लफ्ज था, उसी उसी लफ्ज में एक और था, वजअल अज़्ज़ुलुमाति, अज़्ज़ुलुमाति वन्नूर, अज़्ज़ुलुमात। ठीक है? अब ये लफ्ज भी देख लें। मैं अलिफ लाम के बिना लिखता हूं इसको ताकि वाज़ेह रहे। ज़ुलुमातुन, ज़ुलुमात, ज़ुलुमातुन ये लफ्ज था। तो इसका वाहिद क्या बनेगा? इसका वाहिद भी, जुल्मतुन, जी जुल्मतुन बनेगा। जुल्म। बिल्कुल, जुल्मतुन बनेगा, जुल्म। जुल्मतुन बनेगा। जैसे खुतवातुन से खुतवातुन, इसी तरह जुलुमातुन से जुल्मतुन। जुल्मतुन यानी अंधेरा। ठीक है? जुल्मतुन अंधेर या अंधेरा, और जुलुमातुन कई सारे अंधेरे, यानी तय दर तय जिसको कहते हैं ना, यानी तबक दर तबक, यानी अंधेरा, एक के बाद एक के बाद एक अंधेरा, उसको जुलुमातुन कहते हैं। और जुल्मतुन एक अंधेरे को कहते हैं। वाजे? जी। ठीक है, ये हो गया। अच्छा, अगला, यानी मैं आपको खाली ना एग्जाम्पल दे रहा हूँ ये, शायद मैं सारा कंप्लीट अभी इस वक्त ना करूँ क्योंकि मुझे कुछ चीजें और भी बतानी है, लेकिन मैं कोशिश करता हूँ। ठीक है? कि किस तरह करना है आपको। इन अल्लाह यअमुरुकुम अन तुअद्दू अल अमानाती, अल अमानाती। अब अल अमानाती ये आपको वर्बली मुझे बोलना है, अल अमानाती। मैं इसको खाली लिखता हूँ, अल अमानाती, अल अमानाती। पहले ये बताइए, रफा की हालत में या जर या नसब की हालत में? नसब या जर की हालत में होगा। नसब या जर की हालत में। क्यों? क्योंकि इसके आखिर पर कसरा है। ठीक है? अच्छा, और इसका वाहिद फिर क्या बनेगा? अमानतुन। अ मा न तुन, अमानत। अमानत जिसको हम कहते हैं वही है अमानत है। ठीक है? जो किसी के सुपुर्द आप करते हैं या किसी पर भरोसा करते हुए आप किसी को कोई चीज देते हैं, ठीक है, इसको अमानत कहते हैं। तो अल अमानाती से इसका वाहिद क्या बना? अमानतुन। वाज़ेह है? इसमें तो कोई मसला नहीं है। हमने सिर्फ अलिफ ता को हटाया और इसके बदले में ता मरबूता को लगा दिया, ये लफ्ज बन गया। तो ये बड़ा आसान हो गया। ठीक है? अच्छा, अब आगे जो कुछ अल्फाज है मैं इसको मुख्तसरन आपके सामने रख देता हूँ। जैसे वयुरीदुल्लज़ीना यत्तबिऊन अश-शहवाति अन तमीलु मैलन अज़ीमा, इसमें आप बता सकती हैं कि कौन सा लफ्ज है? अश्शहवाती। वयुरीदुल्लज़ी अश-शहवाती। ठीक है? तो जाहिर है कि ये नसब या जर की हालत में होगा। और अशहवात, इसका अशहवातुन, अशहवातुन, इसका जो वाहिद है वो क्या बनेगा? शहवतुन। शहवतुन है। ठीक है? शहवतुन नहीं है। ठीक है? तो ये इसमें ये नहीं करना है कि अलिफ ता को हटा दिया और बोलता लगा दिया तो ये बन जाएगा। ये लफ्ज क्या है? शहवतुन। शहवतुन है। शहवतुन से अशहवातुन, शहवतुन से अशहवातुन। शहवत किसको कहते हैं? शहवत कहते हैं एक ऐसी ख्वाहिश, ख्वाहिश। हाँ, ऐसी ख्वाहिश को जिसमें लज्जत भी हो। ठीक है? चाहे वो जिस्मानी हो या रूहानी हो। ठीक है? वो एक लज्जत हो, और आमतौर पे शहवत बुरे कॉन्टेक्स्ट में यूज होता है, यानी ऐसी लज्जत जो
انسان کو ڈیزائر بھی کہہ سکتے ہیں، لیکن یہ تھوڑا سا اس میں نیگیٹو کونوٹیشن ہوتا ہے، مطلب اچھے انداز میں اس کو استعمال نہیں ہوتا. اسی سے ایک لفظ ملتا جلتا ہے ہوا، الہوا. الہوا بھی ڈیزائر کو کہتے ہیں، لیکن وہ جو ڈیزائر ہوتا ہے وہ اعتقادی ہوتا ہے، بلیف میں ہوتا ہے. یعنی آپ کسی چیز کو جان بوجھ کر جو آپ کو اچھا لگتا ہے آپ اس طرح مان لیتے ہیں، اس کو الہوا کہتے ہیں. اور ایک ہوتا ہے الشہوات، جس میں جسمانی لذت یا شہوت جس کو کہتے ہیں، یا پھر روحانی لذت بھی کسی چیز میں ہو تو وہ اس کو شہوت کہتے ہیں. ٹھیک ہے، تو یہ ذرا سا فرق ہے الہوا اور شہوت میں. الہوا زیادہ اعتقادی ہوتا ہے، بلیف میں ہوتا ہے، یا من میں آپ کسی چیز کو حق بات جانتے ہوئے اس کا انکار کرتے ہوئے آپ کسی غلط چیز کو صحیح مانتے ہیں. اور شہوت میں یہ زیادہ تر جسمانی اور غلط انداز میں لذت حاصل کرنے کو کہا جاتا ہے. تو یہ ہو گیا شہوات. حرمت، اگلی آیت ہے حرمت علیکم امہاتکم و بناتکم. ٹھیک ہے، حرمت علیکم امہاتکم و بناتکم. اب یہاں پر دو لفظ ہیں، امہاتکم، بناتکم. تو ہم کم کو الگ کر دیں گے کیونکہ یہ اس کے ساتھ جڑا ہوا ہے. کم کو جب ہم نے الگ کیا تو لفظ کیا بنا؟ امہاتن اور بناتن. امہاتن یہ کس کی جمع ہے؟ امہات کہتے ہیں ماؤں کو. ٹھیک ہے، یعنی پلورل ہے ماں کی، تو اس کے واحد کیا ہوگا؟ امہاتن کا واحد کیا بنے گا؟ ام امن بنے گا. ٹھیک ہے، امن بنے گا. امن یعنی ایک ماں، امہات یعنی کئی ساری مائیں، جیسے ہم کہتے ہیں امہات المومنین. ٹھیک ہے، یعنی مومنوں کی مائیں. اور ام المؤمنین جیسے عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا، خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا، یہ واحد واحد یہ ام المومنین ہے. تو اب سوال یہ کہ امن سے اماتن بھی بنتا ہے، امن سے اماتن بھی بنتا ہے، اور امن سے امہاتن بھی بنتا ہے. لیکن عرب کے یہاں دونوں استعمال ہوتے ہیں، اماتن بھی استعمال ہوتا ہے اور امہاتن بھی استعمال ہوتا ہے. لیکن جو پرانے علماء ہیں جیسے ابن سیدہ رحمہ اللہ، وہ کہتے ہیں کہ اس میں تھوڑا سا فرق ہے کہ امہاتن یہ جو جمع استعمال ہوتی ہے امن سے، یہ عاقل کے لیے ہوتی ہے، یعنی انسان کے لیے ہوتی ہے بیسیکلی. ٹھیک ہے، اور ام اماتن جو لفظ ہے، اماتن جو پلورل ہے، یہ غیر عاقل کے لیے جیسے جانور وغیرہ کے لیے استعمال ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، اماتن. تو یہ تھوڑا فرق کرتے ہیں، لیکن دونوں ہی کریکٹ ہیں کہ امن کی جمع امہاتن بھی بنتا ہے اور امن کی جمع اماتن بھی بنتا ہے، یعنی بغیر ہا کے. ٹھیک ہے، تو یہ آپ کو تھوڑا سا ایڈیشنل انفارمیشن ہے. بناتن، بناتن یہ اصل میں ابنتن کی جمع ہے، ابنتن کی جمع ہے. بن ایک ہوتا ہے ابن بیٹا، اس کی فیمیل ابنتن اور بنتن یہ دونوں بنتے ہیں. ابنتن اور بنتن یہ دونوں فیمیل ہیں بیٹی کے لیے. ابنتن اور بنتن ان دونوں کی جمع کیا ہے؟ بنات. بنات یعنی بیٹیاں، بنات یعنی بیٹیاں. اس میں الف تا ہٹانے سے صرف کام نہیں بنے گا، بلکہ اس میں آپ کو ایک گولتا لگانا ہوگا اور پڑھا جائے گا اس کو بنتن. اس کا واحد کیا ہے؟ بنتن یا ابنتن دونوں بن سکتے ہیں اس کے. ابنتن، بنتن میں جی بنتن میں تو لمبی والی تانی آئے گی. ہاں، وہ جو تا ہے نا اصل میں وہ اصل میں اس طرح ہے، میں اس کو بتاتا ہوں. یہ اصل میں تھوڑا سا اس میں وہ صرف کا ڈسکشن ہے، اس وجہ سے میں اس کو اوائڈ کر رہا ہوں. جیسے اصل میں ابن جو لفظ ہے نا، ابن یہ بنا ہے بن ون سے. ٹھیک ہے، بن ون بیٹا جس جو کہتے ہیں نا بیٹا، یہ لفظ ہے اصل میں بن ون. اس کے بعد اس میں یہ ہوتا ہے کہ اس واو کو ہٹا دیا جاتا ہے. ٹھیک ہے، اور اس کے عوض میں ایک الف کو شروع میں لگا کر آخر اس کو اس کے شروع میں حمزہ لگا دیا جاتا ہے. ٹھیک ہے، واؤ کو ہٹا کر اس کے عوض میں شروع پر الف لگا دیا جاتا ہے. پھر اس ابن سے ابنتن بنتا ہے، یعنی بیٹی، ایک گولتا لگا کر. ٹھیک ہے، تو اس طرح یہ لفظ بنتا ہے. اصل میں یہ لفظ ہے بن ون. بن ون سے یہ بناتن بنتا ہے. بن ون سے بن ون، اس طرح بن ون یہ اس کا اوریجنل لفظ ہے. بن ون سے اس میں گولتا جب یعنی اس کو آپ بن وطن بھی پڑھ سکتے ہیں گولتا کے ساتھ، بن وطن. یہ اوریجنلی اس طرح تھا. بن ون ایک یعنی بیٹا، بن وطن بیٹی، اور پھر اس کے ساتھ الف اور تا کو لگا کے اس طرح بنتا ہے. ٹھیک ہے، الف اور تا کے ساتھ ملا کر اس کا پلورل اس طرح بنتا ہے. لیکن یہ جو واؤ ہے نا یہ ویک لیٹر ہے،
تو اس کو سرے سے ہی حذف کر دیا جاتا ہے، حذف کر کے اور اس کو بناتن یا بناتن بنا دیا جاتا ہے، بناتن. ٹھیک ہے، تو یہ تھوڑا سا صرف کا ڈسکشن ہے، یہ صرف والے اس کو ڈسکس کرتے ہیں کہ یہ لفظ کیسے بنا. بن ون تھا، بن ون سے بن وتن بنا، پھر بن وتن سے یہ بناتن بنا. تو یہ اس میں ہم نہیں جا رہے، ہم سمپل یہ بتا رہے کہ بناتکم جو ہے نا، بناتکم یہ اصل میں بن تن کی جمع ہے، بن تن. ٹھیک ہے، اور بن تن کو اس طرح یہ جو ہے نا وہ اصل میں تھا بن وتن، بن وتن، اور پھر اس میں آخر پر یہ جو واو ہے نا یہ ویک لیٹر ہے، تو اس کو وہ سرے سے ہی ہٹا دیتے ہیں اور اس کو اس طرح لکھتے ہیں بنتن. ٹھیک ہے، اس واو کو ریپلیس کر دیتے ہیں تا سے، بیسیکلی اس واو کو تا سے ریپلیس کر دیتے ہیں، اور پھر دوبارہ سے یہ گولتا نہیں لاتے، پھر دوبارہ سے اس گولتا کو نہیں لاتے، وہ بنتن ہی رہنے دیتے ہیں اس طرح. تو وہ بن وتن سے بنتن کہتے ہیں. ٹھیک ہے، تو خیر یہ تھوڑا سا صرف کا ڈسکشن ہے، میں اس میں ابھی نہیں جانا چاہ رہا تھا. لیکن یہ آپ یاد رکھیں کہ یہ بنتن کی جمع ہے. ٹھیک ہے، بنتن کی جمع بناتن. اسی طرح وَمَن يُعَظِّمْ حُرُمَاتِ اللَّهِ، یہاں پہ حرمات یہ حرمتن کی جمع ہے، یعنی حرمات حرمتن کی جمع ہے. ٹھیک ہے، حرمت کہتے ہیں ہر وہ چیز جس کو اللہ تعالیٰ نے جس یعنی وہ باؤنڈری ہے جو جس کو اللہ تعالیٰ نے کراس کرنے سے منع کیا ہے، یا کوئی بھی ہو، چاہے وہ آپ کا کسی سے معاہدہ ہو، اس معاہدہ کو جو ہے نا حرمات کے حرمتن کہتے ہیں، یا اللہ تعالیٰ کی طے کر سیٹ کردہ جو لمٹس ہیں، جو حدود ہیں، ان کو بھی حرمت کہتے ہیں. تو حرمت. جی. یہاں پہ اس کی حرامن نہیں بنے گی واحد؟ نہیں، حرمن نہیں ہے، حرمتن، حرمتن سے حرمات ہے. حرمن، جی حرمن سے آپ نے دیکھا ہے کیا ڈکشنری میں حرمن سے جمع حرم حرمات؟ تو میں نے جی، نہیں میں نے دیکھا. کہیں پہ اچھا، میں حرامن اگر سے آپ کو ملے تو بتائیے گا مجھے. ٹھیک ہے. جی ٹھیک ہے، ویسے یہ جو عام جو لفظ ہے وہ حرمتن سے حرمات. ٹھیک ہے، وَمَن يُعَظِّمْ حُرُمَاتِ اللَّهِ، اور جو اللہ کی حرمتوں کی تعظیم کرے. ٹھیک ہے، تو ڈکشنری میں حرمت، جی ڈکشنری میں جی حرمت. جی ہاں، حرمت ہی ہونی چاہیے، لیکن اگر پھر بھی اگر کسی کو کچھ ملتا ہے تو مجھے بتا دیں. ٹھیک ہے. اچھا، ولا تنکحوا المشرکات حتی یؤمن. مشرکات تو بہت آسان ہے، مشرکات، مشرکتن کی جمع ہے، تو یہ تو بڑا آسان ہے. مشرکہ سب کو پتا ہے کہ مشرک کیا فیمیل ہے، مشرکہ. اچھا، کذالک یبین اللہ لکم الآیات لعلکم تتفکرون. اب یہاں پر الآیات یہ بھی آیتن کی جمع ہے، آیتن یعنی نشانی. ٹھیک ہے، نشانی، نشانی کی جمع الآیات. اچھا، اسی طرح اور بھی ہیں اس میں، ایک دو اور بس کریں گے انشاءاللہ. وقهم السیئات، وقهم السیئات. السیئات دو بار آیا ہے، ومن تق السیئات یومئذ فقد رحمتہ. السیئات یہ سیئۃ کی جمع ہے، سیئۃ. سیئۃ کہتے ہیں الصغیر من الذنوب، یعنی گناہوں میں سے جو چھوٹے گناہ ہوتے ہیں ان کو سیئۃ کہتے ہیں. ٹھیک ہے، سیئۃ کی جمع سیئات. ٹھیک ہے، سیئات، سیئات اس کا واحد کیا ہے؟ سیئۃ، سیئۃ. تو یہ آپ کو یاد رکھنا ہے. اور لقد ابلغتکم رسالات ربی، رسالاتی، یعنی یہاں پر یہ مضاف کی شکل میں، تو اس کا واحد کیا ہے؟ رسالتن ہے یہ لفظ. رسالتن کا واحد کیا بنے گا؟ سوری، رسالاتن کا واحد کیا بنے گا؟ لفظ تھا رسالات ربی نا، یہاں پر رسالات ربی ہے، رسالات ربی. الف اور تا آخر پر ایڈڈ ہے، ان کو ہم ہٹا کر گولتا لگا دیں گے تو لفظ کیا بنے گا؟ رسالتن. رسالتن، رسالتن کہتے ہیں میسج کو یا پیغام کو. ٹھیک ہے، رسالتن کہتے ہیں میسج یا پیغام کو. اسی پر اسی نام پر پھر امام محمد بن ادریس الشافعی رحمہ اللہ کی مشہور کتاب ہے الرسالہ. الرسالہ یعنی دا میسج. ٹھیک ہے، تو یہ آپ کو پتہ چل گیا. اچھا، حرمنا علیکم طیبات احلت لہم. تو طیبات جو لفظ ہے، طیبات یہ طیبن کی جمع، طیبتن کی جمع ہے. طیبن، طیبتن یعنی پاک چیز، یعنی پاک چیزیں، صاف ستھری چیزیں. ٹھیک ہے، طیبتن، طیبتن، طیبتن کی جمع طیبات. تو یہ بھی ہم نے بتا دیا آپ کو. باقی کی جو تین ہیں
یہ آپ پچھلے والوں سے ہی ریلیٹڈ ہیں، اس لیے میں اس کو ڈسکس نہیں کر رہا، یعنی وہی سارے الفاظ آئیں گے اس میں، اس وجہ سے ہم اس کو ڈسکس نہیں کر رہے۔ اچھا، اب 1 منٹ بچ گیا ہے، آپ لوگ ری جوائن کر لیں۔ جو نیکسٹ اسائنمنٹ ہے، کچھ منٹ شروع کے ہم اس میں اسپینڈ کریں گے، اور پھر ہم جمع مذکر یعنی تثنیہ اور جمع مذکر سالم کو آج کانسیپٹ اس کا جو ہے نا اس کو ڈسکس کریں گے۔ نیکسٹ ویک ہم اس کو ڈیٹیل میں پڑھیں گے۔ آج ہم صرف کانسیپٹ کو سمجھیں گے کہ یہ کیا چیز ہے، المثنیٰ کیا چیز ہے، اور جمع مذکر سالم کیا چیز ہے انشاءاللہ۔ تو آپ لوگ ری جوائن کر لیں، انشاءاللہ نیکسٹ سیکشن میں ہم اسائنمنٹ بھی اور باقیہ جو چیزیں اس کو ڈسکس کریں گے۔ السلام علیکم۔